ऐसी हस्ती का मजार है अपने वतन के अंदर उन्होंने आज तो 150 साल पहले अरबी की किताबों की शरह लिखी है घोड़िया वाले मौलाना अब्दुल मालिक साहब की गल है हो सकता है तुम सैकड़ों में रेत भी ना मार के हो गए कौन बाबा जी का मजार है उस बाबे को समझना हो ना गोजरी वाले हो जाओ जाके बाबर مزید رکھے نواب صادق خان سے مزید سر تو قصیدہ مردہ شریف کی شرح لے کے سبحان اللہ اے جڑا قسم پڑھ دے قصیدہ مردہ اے دی شرح آپ نے لی قصیدہ غوثیہ دی بھی شرح لی اس پاک دی جڑی آپ کا قصیدہ مبارک ہے نا مولانا عبد المالک خود بھی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی شرح لی ایسے عالم بامل ہو اور محبت والے ہو گئے انہوں لوگوں کی بڑی قدر ہے جس کے آپ پہ نبی دے میں ایک عالم دین کی کتاب پڑھ رہا سا اپنے موقع تے بڑے بڑے مناظر سن بہت بڑے مناظر 1920 انہوں نے میر پور کے اندر غیر مقلدہ نال جس طرح مناظرہ کیتا تے فرمان لگے مرزا غلام احمد نے میرے سے نازش کی ہے جیل کچہری وچ میں پیش ہونا ہے لیکن مرزے نال گل کروں تو پہلا میں کھاریاں جاؤں کھاریاں گئے تے کھاریاں تو چل دے جڑی کینٹے اور این جی آئی تے راشد کیڑا پنڈ تھے بڑا اور نہیں گلیانے دے اندر قبرستان دے اندر ایک بندے دی قبر ہے جدا نا ہے مولانا علم الدین میرے بچے ہو جڑے چھوٹے ہو تے بڑے ہو جائے میرے تو بھی بڑے ہو 63 سال میری عمر ہو گئی 10 جنوری 63 ہو جانی جڑے 73 دے ہو میرے بابے ہو مولوی علم دین نو لیا بیوار مولی کرم دین جیلم جا کے کچہری مرزا غلام احمد کے مقابلے تو نہیں کھڑیا کھاریاں والے کہنے ہے علم دین مولی کرم دین ہے علم دین ہے ایویں سمجھدے میں تھوڑے بہت لفظ جاندا ہے پر ہے علم دین اللہ اکبر آج بھی انہوں نے مزار مبارک کے میں ایک جگہ ڈھونڈتا پھرا کیونکہ میں کتاب پڑھی سی مولانا کرم الدین مناظرے تے نہیں جا رہے غلام احمد قادیانی نا مقابلہ قذاب نہ کرنے واسطے علم دین دی لوڑ میں علم دین نہ بول سبحان اللہ اینو ڈھونڈ دے پھر تے قبرستان دے الحمدللہ قبر پاک کی نشان نہیں ہو گئی کہ حاضری دی تھی اس بندے دے سارے جنہیں ختم نبوت واسطے کچہریاں جا کے پیارے مصطفیٰ کی عظمت دا مقدمہ سبحان اللہ اے تھوڑی گوجری ہے جہدے وچ ایسے ہیرے موتی قبرستان دے اندر دفن سبحان اللہ دوستو اللہ تعالیٰ جل شانہ اس قرآن پاک کے اندر بطور مثال جنہوں نے ذکر کیتا ہے محبوب کے صحابہ نے سبحان اللہ محبوب علیہ السلام دے صحابہ نے حضور دا اسوہ حسنہ حضور دا اسوہ حسنہ کامل نمونہ کامل نمونہ جی دی زندگی دے اندر تسی اکھاں بند کر کے جی دے پیچھے پیچھے ٹرو گے تے تہاڈی رنگ نال ملاقات سبحان اللہ ہر گل سونی اسوائے حسنہ ہر گل چنگی ہر گل سونی
تسوني بھی میری سونی نہیں احسان کیوں اس واسطے کہ انہاں تو زیادہ احسان سیرت و صورت رب نے کسی کو نہیں دی سبحان اللہ ساڑھے قاری صاحب پڑھتے ہوتے سن میرے ابائی رحمت اللہ صاحب نے بھی یہ نام پڑھتے سن آپ سننے سن چوک نہ ہو دیکھنے والے کہا کرتے ہیں اللہ اللہ یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت دے اللہ اکبر انہاں تو احسن کوئی نہیں انہاں دی سیرت اسوہ حسنہ مثالی تو جبردن سانے نال جی صحابہ اکرام اسوہ حسنہ کسر ہے وہ کوئی مثالی نہیں تو نبی نہیں اس جیان نے تھوڑو پر رکھی نا وہ کہتے ہیں نبی نہیں وہ معصوم نے وہ کس طرح اس کا حسنا ہو سکتے ہیں ہاں ایو اس بدبخت رب نے تھوڑو پر رکھی یہ آدھے جڑی نبی پاک کی شان ہو سکتی ہے وہ کڑے معصوم فری نے اگر پڑھنا انہاں دی شان نہیں کس طرح ہو سکتی میں آکے اس کا حسنا جو حضور دے تے صحابہ دا کس طرح اس کا حسنا ہو سکتا ہے واہ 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 سبحان اللہ جیڑے مولویاں دے ہاتھ تھوڑے وچ میں تیرے گھٹ کڈ کے واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے حسنا رسول دا ہو سکتا ہے نا جڑا معصوم ہو واہ واہ تے پھر صحابہ دا اس حسنا کس طرح ہویا وہ کو معصوم نے لیکن میں مننا ہوں صحابہ نے اس کا حسنا سید بلال الدین شاہ کا نمبر نبی نہیں رسول نہیں کیا بات ہے لجپال کیا بات ماشاء اللہ گل بن ہوتی ہے چپ چنگی ہوتی ٹھیکیدار بنتے رہنا جی میں گلا کھڑا کہ کیوں میرے کو زبان نہیں میں کہ زبان تے کھوتے دی بھی ہوتی کیا بات جڑا باغمانہ گل کرے درست گل کرے انسان دا بچہ کون ہوتا ہے بے شک حضرت بے شک سبحان اللہ ہاں جڑا بندہ دنیا دے آخ دے کہ صحابہ جو تو معصوم نہیں تو اس کا حسنا کس طرح ہو سکتے ہیں میں ثابت کرا گا اس کا حسنا کیوں نہ نبی نے نہ رسول نے نہ معصوم نے اے دے باوجود انہاں دی پیروی کریا رب آ جائے جی انہاں دی ایمان دے ہو اسی سب ذات یافتہ سبحان اللہ لیکن کوئی میں کہہ سکتا ہے کہ نہیں تو ہمیشہ دبا کے گل کر رہے ہیں دلیل نال کر تو سن لو اللہ تعالی قرآن میں فرماتا ہے قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم والذین معہ سبحان اللہ میرے چھوٹے تو میرے تو دونوں چھوٹے ہو میں وہ کہہ دوں تب کے سبحان اللہ سبحان اللہ میں نے آرڈر نہیں کر سکتا میں آدم کرنا چاہتا ہوں واہ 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 سبحان اللہ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم سبحان اللہ ابراہیم کی زندگی میں علیہ السلام ان کی زندگی میں تمہارے لیے نمونہ کامل ہے سبحان اللہ اسی لیے قیامت تک آنے والے مسلمانوں پر ہم نے ملت ابراہیمی حضور بھی ملت ابراہیمی پر حضرت عیسیٰ بھی ملت ابراہیمی پر حضرت موسیٰ بھی ملت ابراہیمی پر حضرت داؤد بھی ملت ابراہیمی پر حضرت سلمان بھی ملت ابراہیمی پر حضرت یعقوب بھی ملت ابراہیمی پر حضرت یوسف بھی ملت ابراہیمی پر حضرت اسحاق بھی ملت ابراہیمی پر سبحان اللہ اتنا بڑا رتبہ ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اللہ کیا کہتا ہے قرآن بھی کیا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ جل شانہ واسطے اس میں ہو من یرغب عن ملت ابراہیم الا من صافح نفسہ سبحان اللہ صافح نفسہ او شخص
دل دا پرد صفی صفیحا نفسا اندرو پاگل ہے صفیحا نفسا کئی گھنے تین سکتی جی نا انبیاء دے خطاب ہو جو انہوں نے صفی پیک کر گئے اور میں کمڑے ہو سواب تحصیل لبڑا فرق ہوں اسی کوئی بھی کتاب بڑھ کے اعلان شروع کر لیں گے انج نہیں کہی رکھے ہر لفظ کی حقیقت جانے صفی ہر چیز دے صفی ہر چیز دے سواد نہ صفی کون ہے فرمایا جنوں ملت ابراہیمی پسند نہ نہ ہوے اور دل دا پاگل ہے خبیث ہے اس واسطے کہ وَلَقَدْ اصطفیناہُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ وَلَقَدْ اصطفیناہُ وَلَقَدْ اصطفیناہُ اس واسطے درست پڑھنے والے وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ سبحان اللہ ما شاء اللہ ما شاء اللہ ہم سے سمجھ آئی جی ابھی بھی نہیں چلا ہے اے گل تو ہے وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ یار میں ان کیوں کیتا ہے سارے نے ملت ابراہیم نے پابند کیوں کیتا ہے فرمایا اس واسطے کہ ابراہیم میں جنگا لگ جائے میں ان کو چون لے ہے اس دنیا وچ بھی دی آخرت سبحان اللہ سبحان اللہ تے جنوں میں مصطفیٰ بنا لواں جی نوں میں چون لواں او دا کوئی ساتھی ہو سکتا سبحان اللہ مصطفیٰ محمد نے نکلے مصطفیٰ نہیں آپ دا جد بھی مصطفیٰ سبحان اللہ مصطفیٰ دے سارے جڑے مصطفیٰ رسالت نال نہیں نہ آئے او بھی مرتضیٰ سے ہوں سبحان اللہ مانا مصطفیٰ دا جڑا ہوندا ہے وہی مرتضیٰ ہوندا ہے جڑا مرتضیٰ دا مانا وہی مجتبی بے شک سبحان اللہ اللہ اصطفی یصطفی ہم سمجھ گئے اصطفی یصطفی ارتضا تیج جوا جو مرتضا مرتضا جو مرتضا سبحان اللہ واہ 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 مصطفی دی اولاد مصطفیٰ ابراہیم قلیب اللہ وَلَقَدْ اصطفیناہُ ہم نے اس کو مصطفیٰ بنا دیا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی کیا بات ہے یعنی یہ بڑا پسندیدہ ہے آج نہیں آج نہیں ایتھے کاری اللہ سی بچارا وہ ایسا پڑی جائے انہوں نے پتہ نہیں ساڑے نال کل کی ہونی ہے ساڑے نال قیامت کی ہونی ہے پتہ نہیں کی ہونی میں وہ پاری بٹھا ہو سبحان اللہ یہ باؤں کے سیٹ پر کوئی آوارہ بکریاں نہیں ہاں تو کی سمجھ میں جڑی مجبور ڈنا بیری ہو جی بھوکیا نہ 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 وَلَقَدْ اصطفیناہُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ یہ پسندیدہ ہے اللہ کی نظر میں یہ بڑے فیمس ہیں سبحان اللہ دنیا میں محبوب نہیں دن قیامت کے لیے محبوب ہے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ قرآن ہے ماشاءاللہ وہ کہتے ہیں جی میں نے نہیں پتا تھا میں نے پتا سارے نہ ہو نہیں کی ہے میں اگے کتنا پرانا پریت کا ڈر نہیں سبحان اللہ کوئی رکھ جن قرآن ہی نہیں ہوندا روز کاری پورے نو سبحان اللہ واہ سچ صاحب آپ پہ وہ قرآن سنا ما تو میں تے توڑ توڑی مسیدی کیا سا سلطان اور پورا بند کر کے کیوں گئے اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ تحقیق حق جاریہ حیدری یاری ستار ہے للکار ہے شیر کی
نام پتا نہیں سی ذاتی طور پہ لیکن رب نے دسیا تے پھر نہیں پتا واہ واہ سبحان اللہ کتے کوئی لگا پھر نے تے جو اللہ فرمائے کہ یہ بلا قد استفینا ہو ہم نے اس کو چن لیا ہے سبحان اللہ پسند کر لیا محبوب بنا لیا مختار بنا لیا سبحان اللہ ربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخير سبحان الله اپنے آپ کو مختار ہوتا ہے فرمایا یہ رب ہے جو انہیں بناتا بھی ہے پھر مختار سبحان الله یہ تیرا رب ہے يخلق ما يشاء وہ بناتا ہے پہلے تو تخلیق کرتا ہے سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ پھر بھی نہیں مننا واہ کیا بات ہے تو منکر قرآن جا واپس کر جا دریائے اپنے تو بات جو تھا یہ جی نجس کرنا جی رہے نا وہ دی اٹھائی تو یہ کی کوئی واہ واہ ربك يخلق ما يشاء ويختار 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 سبحان الله سبحان الله سبحان الله واہ واہ سبحان اپنے آپ کو مختار نہیں ہوتے اپنے آپ کو مصطفیٰ نہیں ہوتے اپنے آپ کو مرتضیٰ نہیں ہوتے اپنے آپ کو مرتبہ نہیں ہوتے اپنے آپ سے علی نہیں ہوتے سبحان اللہ تو بلند ہے اللہ نہ کرے تو کون ہوتا ہے تم سمجھتے ہو اپنے آپ بن گئے کہ سید اپنے زور سے بنا رہے ہیں نہیں بنا سکتے کیوں پیدا بھی اللہ نے کیا آدھی بھی انہوں نے بنا سبحان اللہ ورنہ اللہ کا قاعدہ ہے جو اپنے آپ سے علی بنے گا نا وہ ذلیل ہوگا کیوں اپنے آپ عاجز بننا پڑتا ہے یہ رب ہے وہ اپنے بندوں میں سے جسے علی بنا ہے جسے علی بنائے اس کو کوئی نیچا دکھا سکتا ہے نہیں کیوں اس لیے کہ تو رب کا نام ہے علی الحکیم تو خود ہے اور پھر بندہ ہو اور نام بھی حضور رکھ رہے ہو تو نام رکھ دے علی مجھے تو اللہ کی شان ہے تو فرمایا اللہ کی شان ہی دے کر آئے گا نام ہاتھ اس کو ہوں گے اور اللہ کہے گا کہ ہاتھ علی کے ہیں قدرت خدا کی ہے رسول کے غلام ہیں غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہیں تو تیری شان کی غلط دل بھی حاضر جان بھی حاضر دیکھ لو میں آپ کے سامنے باز کر رہا ہوں لیکن آپ اس طرح نہیں بول رہے جس طرح میں بول رہا ہوں ٹھیک ہے تو باز ہوتا ہے سب لنگر بھی سب کو کھلائیں گے نا صرف ہمارے لیے پکاؤ تو پھر ہمیں بولنے دو جب آپ سب نے کھانا ہوتا ہے تو سب بولو تو کرو گے کیا ہے ایسے نہ کرو آپ ہمارے محبوب ہو سنی ہو آپ سے ہی پیار کرتے ہیں سبحان اللہ ایسے لوگ کہتے ہیں جیت چھکے ہی نہیں رکھتے جینا بھی تیرے سنگ مرنا بھی تیرے سبحان اللہ ہمیں معاف کر دے ہاں یہ تو معرفت کی بات ہے وَلَقَدْ اصطفیناہُ فِي الدُّنْيَا فِي الدُّنْيَا فِي الدُّنْيَا فِي الدُّنْيَا او کاریو حفظو لالنگو سے پڑھو اور چند آئے کاریوں سن لو وَلَقَدْ اصطفیناہُ وَلَقَدْ اصطفیناہُ سبحان اللہ نے چن لیا
رب چن لے تو منہ کیا کرتا ہے ناک چڑھتا ہے کیا ہے سبحان اللہ دنیا سبحان اللہ دنیا سبحان اللہ قیامت میں بھی ان کو پتا ہے کیوں کہ رب نے وہی نے پہلے اعلان کیا جو اس دنیا میں پسندیدہ ہے قیامت کے دن بھی ان کے شامل اونچے سبحان اللہ یہ قرآن کا اعلان ہے اور سن لو اب یہ بات تو بتائی میں نے کہ محمد بھی مصطفیٰ ہیں ابراہیم بھی مصطفیٰ ہیں سبحان اللہ اور یہ میں تجویز نہیں کر رہا میں کر ہی نہیں سکتا یہ قرآن کا اعلان ہے واذکر عبادی یہ سنو قرآن آپ کو پتا چلے کہ مصطفیٰ کتنے ہیں قرآن کو واذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار انا اخلصناهم بخالصة ذکر الدار و انهم عندنا لمن المصطفین الاخیار سبحان اللہ انهم عندنا انهم بے شک وہ نہیں ہو سبحان اللہ نسل ابراہیم نسل محمد رسول اللہ نسل اسحاق نسل اسماعیل نبی اللہ انہم سبحان اللہ کیا میری اگر سب سے زیادہ عزت والی ابراہیم کی سبحان اللہ سبحان اللہ آتے ہیں شیر میرے ایمان کا حصہ ہے لیکن جہاں بیماری ہو وہ میں شیر نہیں پڑتا قرآن کا سپرے کرتا ہوں سبحان اللہ کیوں بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے معبودوں کی تعریف صرف شیروں میں نہیں رب کے قرآن میں سبحان اللہ سبحان اللہ مسجدوں میں قرآن لیتے ہو یہ اللہ کی مسجد ہے ان میں غیر اللہ کا ذکر کرتے ہو عرفان شاہ تمہیں تو شرم نہیں چاہیے تیرا باپ آپ سے میں دیش ہے گجرہ والے سے کوئی مولوی بلائے تو وہ کرتا پھرے تو مت جائے مجھے روپڑ میڑا ہو گیا تیرا باپ اتنا عالم ہے تو نہیں کر رہے گھر تو میں نے کہا میں بھی کوئی دوائیاں نہیں گھوٹ رہا تھا باپ کی زندگی میں 28 سال کا تھا سبحان اللہ لیکن قرآن کیا کیا کرے تو آیا بڑا سدا ایڈوائزر ہے قرآن کہتا ہے واذکر عبادنا ابراہیم و اسحاق و یعقوب اولی الایدی والابصار واذکر عبدنا ایوب واذکر فی الکتاب موسی انه کان مخلصا و کان رسولا نبیا سبحان اللہ اب دینا ایڈوائس ہے جب اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ بندوں کا ذکر کر حبیب تو بھی کر تیری امت بھی کرے تیری اولاد بھی کرے تو کہتے ہیں کہ مسجدوں میں ذکر ہی نہ کرو تو پھر یہ کہنا کہ مسجدوں میں قرآن نہ پڑھو کیوں پھر غیر اللہ کا ذکر ہو جائے گا تو میں کہ غیر اللہ ہے جن کے نام کی پوری سنت سبحان اللہ صرف یہ نہیں کہ ایک آیت یا ایک سطر نہیں پوری سورہ میں سب یہ کون ہے مصر بنتا ہے اور کمینے ہیں تیرے خاندان میں سب وہ تو کریم ہے ابن کریم ابن کریم ابن کریم سبحان اللہ سبحان اللہ
حضور نے فرمایا یہ بندہ ہے جو خود کریم اس کا باپ کریم اس کا دادا کریم اس کا پردادا کریم سبحان اللہ ماشاءاللہ ان لوگوں کو شان کا منکر ہے تیری کوئی ڈوئی نہیں اور تجھے بھی مشورہ دیتے ہیں ایسے نشانہ نہیں بناتے کیوں چلو قرآن کیا نشانہ بنا یہ تو نشانے کی تابع ہے نہیں بنائے صرف یہ درد دل سے کہتے ہیں آج نے ان کی بنا آج مدد ماں سبحان اللہ لڑنے کی جگہ نہیں ہے یہ محبت کرنے کی جگہ ان سے رب محبت کرے ان سے ہم کیوں محبت رکھیں اللہ تعالیٰ محبت فرماتا ہے مصطفیٰ کہہ رہا ہے مصطفیٰ کا معنی یہ ہے کہ جنہیں رب چن لے ہاں جو کہیں تو وہ بھی سن لے میں حافظ بھی ہوں آپ کو شاید پتہ نہیں تباہ ہو وہ ہدا ہو الی صراط المستقیم یہ نبی کے خاندان کریں گے ایج تباہ ہو وہ ہدا ہو اس رسول جس کو مصطفیٰ کہتے ہو یہی تو مرتضیٰ ہے اور جو اس کا نکاح پھر ہے کامل محبوبوں کا سچا اللہ آپ کو اجر کامل سنو بھائیو ہم شاہ جی نے جو تقریر کی ہے بڑے پیارا پیغام انہوں نے دیا ہم پوری دنیا کو یہ بتا رہے ہیں یہ ہمارے عقیدے نہیں ہیں ہم اپنی طبیعت ٹھنسے آپ پر نان ہم اپنی حیثیت جانتے ہیں یہ مقام ہے میرے مالک اللہ کا اللہ کی توحید اللہ الہ ہے ہمارا اور اس کے حبیب جناب محمد مصطفیٰ ہیں جو سید الانبیاء ہیں قائد المرسلین ہیں خاتم النبیین ہیں آپ ان کی امت ہو اور پیاری امت ہو جس امت کو بھی رب نے ساری امتوں کا کی سرداری کا تاج پہنا دیا اللہ فرماتا ہے محبوب یہ کوئی عام نہیں ہے میں نے سارے انسانوں کی روحیں جمع کی ان میں سے جو روحیں مجھے پسند آئی وہاں بھی نفس ہے کس کا ہے مصطفیٰ کا کیا امت میں مصطفیٰ ہے کس لیے کہ چنی ہوئی ہے کنتم خیر امت اخرجت للناس علیحدہ ہو سب سے علیحدہ ہو اور تھوڑے مرکیاں تو امتا نہیں ہو سکتی پھر کب لے ہو اجے پلوانے کو مسئلے مشکل اور جس نبی نے لڑ لگ کے امت دی مثل امتا نہیں ہو سکتی ہے اسے نبیاں دے سردار دی مثل امت جدے نال نسبت رکھے تو امت بے مثل کتاب جدے نال نسبت رکھے تو کتاب بے مثل دین جدے نال نسبت رکھے تو دین بے مثل ہو جائے اور کمڑیا اور اس نبیوں دے سردار دی مثل تو یہ کیویں ہو سکتے کہ عورت آنے اونی نال منسوب ہو جائے بیوی ہو جائے کہ قرآن کہے یار نشان نبی ہے یا رسول اللہ
ہاتھ نہیں میں کہتا ماما دے دو ہاتھ نہیں کہ چار نہیں بیان ویڈنے ساتھ بھی چار چار ہاتھ سن تیری جی اکلے تھی تو نہیں یہ بڑی سبھی بھی دو ہاتھ میں دے دو ہاتھ ہاتھ دا کوئی نہیں لگتا یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان اتقیتن فلا تختان بالقول فیطمع الذی فی قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة ويطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا أذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا سبحان الله کیا بات ہے مرشد پاک کیا بات سبحان الله ہر چیز آیا مس قرآن سبحان الله جو بھی لائیں گے قرآن سے لائیں گے ہاں قرآن وہ دیوانے بھی قرآن پڑھتی ہیں جہاں قرآن اترتا ہے اور تم ہمیں سکھاؤ اس گھر میں کھیلے حسین ابن علی حسین ابن علی تو اس کی چیکنگ تم کرو گے اور ملونو کرنا فی بیوت کن بذکر نما یبلا فی بیوت کن اہل البیت بیوت ان گھروں میں کیوں اترتا ہے قرآن پڑھتا ہے میرا رسول عربی اس گھر میں رہنے والیوں قرآن پڑھتی رہا کرو کیوں کہ تمہارے تمہاری گود میں تمہارے گھروں میں جو پڑھنے والے ہیں وہ مطہر یہ بیوت ہے جن کی بات ہو رہی ہے قرآن اٹھا کے دیکھو بھائی سے فارس پڑھ رہا ہوں میں اور پڑھ رہا ہوں نمبر نہیں بتا رہا کسی اور ڈاکٹر کی طرح ہمیں کہ چوڑے آتے ہیں تو مول کچھ ہے بے شک کہتے ورس نمبر 32 میں کہ ورس نمبر 10 رسول نہیں آیا یتلو علیہم آیاتہ رسول قرآن پڑھ کے سنائے گا آلِ رسول بھی قرآن پڑھ کے سنائے گا پڑھ قرآن کہتا ہے جی فرق کوئی نہیں اپنا ٹھکانا پہچان جب ابراہیم علیہ السلام کے ایمان لانے والے اس میں اسنا رکھتے ہیں والذین معہ جو ابراہیم کے ساتھی ہیں ان کی زندگیوں میں بھی اس میں اسنا ہے تو ہم نے یہ قرآن کہہ رہا ہے تو سوال ہے عرفان شاہ کا کن سے جو صحابہ سے چڑھتے ہیں میرا ان سے سوال ہے کہ ابراہیم کے صحابہ کا عمل اگر اسوہ حسنا ہے تو جو نبوت اور رسالت میں اپنے جد کا بھی سردار ہے جو والذین معہ محمدی سنت کے ہیں ان کے عمل و کردار اور ایمان کے اسوہ سید عرفان شاہ صاحب للکار ہے للکار ہے شیر کی للکار ہے کیا بات ہے لجپال کیا بات سمجھ آئی آپ سبحان اللہ اس کو ضرور جتنا بات کو جو میں عرض کر رہا ہوں
صحابہ کرام کی شان کیا ہے؟ فرمایا تم ایمان ان جیسے لے آؤ گے فقط اہتدو، تم ہدایت والے ہو. ساری زندگی میں نے تم کو یہ مسئلہ بیان کیا، آج بھی کر رہا ہوں، کل بھی کروں گا انشاءاللہ، اللہ کے فضل سے دنیا سے جاتے بھی کروں گا اور قبروں سے اٹھے گے تب بھی کریں گا. یہ بڑی لمبی بات ہے، آپ کو سمجھ نہیں اس کی، قرآن پڑھو آپ کو سمجھ آ جائے گی. سورہ احزاب میں بھی فرمایا تحیتهم یوم یلقونہ سلام وعد لهم اجرا کریما یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله مرشد پاک کیا بات. سبحان الله سبحان الله کم ہے ہوتا کم ہے سکتی ہے نا نہیں تو سکتے سارے جمع ہو گئے ہیں. میں نے تہیا کر دیا تھا میں بات نہیں کرنا آپ سے، میں نے زور تک ہی کرنا، لیکن پھر میں نے کہا میرے نفس کا دخل ہے. یہ اتنے بندے آ بیٹھے ہیں، وہ غلام ہے سرکار کا، چھوڑ آپ کے باتیں اور کار باتیں. اس نے بھی نفس نہیں مارا تم نے، تو پھر تم کس بات سے فقیری کی بات کرتے ہو؟ چھوڑو بات کرو. کیوں؟ غلام کا کام ہے اپنے آقا کی مدد کرنا. کیا بات اقبال کیا بات مگر کس بات کا ہم آگے آئی دل اس بات والے تیرے نام. دوستو یہ ہے مثال ایمان والے اصحاب رسول، اور حکم دیا ہے رب نے اصحاب رسول کو کیا؟ اللہ نے اپنے حبیب کو حکم دیا قل، حبیب فرما دو ان کو، ان کو فرما دو، ان کو فرماؤ. اب غور کرنا ٹائم نہیں ہے اس لیے غور کرنا زیادہ ہے. ان کو کہہ دو کیا لا اسألکم علیہ اجرا، میں تم سے کسی بھی خدمت کا احسان کا بدلہ نہیں مانگتا، کیونکہ ہم رسول ہیں نبی ہیں، اور ان اجری الا علی اللہ، ہمارا تو اجر اللہ پر ہے، آپ سے کیا مانگیں گے؟ نہیں مانگتا. مگر میرے اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ ایک بات ان کو کہہ دے، اور میں کہہ رہا ہوں کیا کہ جو میرے قریبی ہیں نا قرابت دار میرے، ان سے کامل محبت کروں. سبحان اللہ آج کل پسلی بھی چڑھ جاتی ہے تو وہ نہ بول، میرے ذمہ نہیں لگ رہا، جن میں بھی ہمت ہے وہ بولو سبحان اللہ ماشاء اللہ سبحان. ایسے ہی ہوتا ہے ہمارا کام ہے نا، جیسے مچھر ہوتی ہے نا وہ تندور بک بھی رہا ہو تو دلا دلا سمتی رہتی ہے تاکہ گرم ہوتے. سبحان اللہ لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ. سبحان اللہ سن لو قادریو سن لو. سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، سننے کی زیارت ہے زیادہ ضرورت ہے، جلالیو تم بھی سن لو، تم بھی سن لو، یہ قرآن کا باز ہے. 40 سال سے زیادہ میرے والد نے مسئلہ سنایا قرآن کا، سبحان اللہ 17 سال میں اپنے والد کے سامنے کھڑے ہو کر ان کو قرآن سناتا، سبحان اللہ میں بچہ نہیں تھا، 1972 میں پہلا مسئلہ میں نے سنایا. سبحان اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تے ڈرو آئے میں آئی ہوں تو سنے تو دینا پیا.
واہ واہ کیا بات ہے مرشد صاحب. اب لوگ اس نے بولے جو بیٹے کے بھی تو نہیں بتائے. میں آگا ہاں میں آگا حدیب صاحب سر پیاسی میں انہوں نے مجھے لگے سن پالکی تھے تو خطبہ کون دے نسی اس نے نسو پیاسی اروان شاہ سبحان اللہ غلام کپڑے والے نے آ کے جناب جی آپ فرماؤ گے فرمایا مجھے عادت کرنا ہے غلام احمد پیچھے کبھی تیرے رام کوئی سبحان اللہ بچ بچا کے اس واسطے کملی والے نے فرمایا میں شہر ہاں علم دا تے دار حکمت حکمت رب دی حکمت دا میں گھر ہاں پر بڑا دا صرف علی دے سبحان اللہ سبحان اللہ ہائے علی یا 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 علی عظمت رسول کے پاس پاس ہو گیا مینو دیر ٹائم تھوڑا گیا افضل
بادشاہ نے سبحان اللہ سبحان اللہ یہ موضوع ہے لمبا آج شاہ صاحب نے عزت رسول مظلوم کا اشتہار نکالا ہے اپنے مظلوم میں بیان نہیں ہوا تھا کہ میری ریلی ہے پورے پاکستان میں شہنشاہ صداقت ریلی صرف میری جماعت نکالتی سبحان اللہ کل بھی نکل گئی جمعہ کے بعد لاہور میں نکلتی یہ سب بھی سالانہ ریلی ہے باتیں ٹکے اپنی چال دیکھو اپنی جان دیکھو اپنا کردار دیکھو ہم تو باپوں کے نوکر ہیں ان کی گلی کے بھی نوکر ہاں اور کر رہے نوکری کر رہے دو یار ہیں ثانی اسنین زماں فلقار ہے لیکن راشد ذرا دھیان رکھنا کیونکہ بات لمبی نہیں ہوگی شکیل تم بھی ساری توجہ صرف واٹس ایپ پر نہ دیا کرو ادھر بھی دیکھو میرا مرشد سامنے بیٹھا ہے نگاہ میں نگاہ ڈال کے دیکھ اللہ تعالیٰ تمہیں کیا بات کر رہا ہے میں امام اہل سبا کی بات کر رہا ہوں وہ ثانی اسنین فلقار بھی ہے ثانی اسنین بن مدھن بھی ہے ثانی اسنین عریش بھی ہے سبحان اللہ باپ بھی صحابی ہے اس کی ماں صحابی ہے وہ خود صحابی اس کا بیٹا صحابی اس کا پوتا بھی صحابی سبحان اللہ حیدر حیدر نسبت میں ہیں ان کی لیکن جو مسئلہ آپ بتاؤں گا آپ کو واہ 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 سبحان اللہ نیا نہیں نیا اسلام کرتے ہی نہیں سبحان اللہ نیا کوئی بھئی ماذا اللہ اترے گی تکر وہ تو ہو چکی نیا مسئلہ کدھر سے آئے گا مسئلہ قرآن میں ہے لیکن میرے مولا فرماتے ہیں یہ مرتضا جو باب العلم ہے وہ فرماتے ہیں قرآن قرآن تو تہ در تہ مسائل بھی ہم کرتا ہے اترو نیا موتی کیا بات ہوئی لیکن موتی نہیں اور ہو سکتا ہے آپ نے کبھی پہلے یہ بات نہ سنی ہو سکتا حالانکہ آپ بھی بڑے کھلاڑی ہو جن سب کو چھوڑتے ہی نہیں ہو لیکن میں بھی ایسے اندازے سے بات کر رہا ہوں وہ کیا مسئلہ ہے مسئلہ یہ ہے کہ موتت فی القربا تو آپ سنتے رہتے ہو مجھے یہ بتاؤ کہ جب حضور اپنی صحابہ کو امت کو جو اس وقت موجود تھی اسالکم کہہ کے ذریعے خطاب سے بتائے تم سے نہیں مانگتا مگر یہ کہتا ہوں میرے رب کہتے ہیں ان سے کہو کہ میرے کرامت داروں سے محبت کریں آیت بھی اترتی ہے اس کے سب سے پہلے سننے والا قریبی اول کیا بات ہے مرشد زور دے رہے آج کل قریبی اول ماشاءاللہ ماشاءاللہ کسی وقت تو یہ بات نہ چھوڑنے والے سبحان اللہ سب سے پہلے کیچ کرنے واہ واہ ادھر بات آئی رہی سبحان اللہ سب گردنے جھکا کے وہ نظر ملا کے سب ادا شناس ہوں میں تمہیں پوچھنا ہے محبت تو تھی سارے ہی کرتے ہو کرامت دارا نال پر پہلو سب تو کہہ کے وہ کمینیا دشمنا جی ابو بکر کا نام لینا ہے تو سب تو پہلے پنچ تن کا عاشق مصطفیٰ دی امت پیچھے ابو بکر سنی ابو بکر یہاں میرے اگے مان
ਇਹ ਦੋ ਮਿੰਟ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਕਿਉਂ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ میرے پوچھو اولاد میری اصل مرتبہ سرکار نے نصیحت کی سی پر میں نماز کا ٹائم آ جائے لیٹ نہ کری دیا جوان ہو روٹی پہلے تیرے سامنے آ جائے روٹی بعد چو کھائی جوان دیا کا بار آ جائے پہلے انہوں نے نقصان مولا علی حکمت کا شہر ہے دوستو شہر کا دروازہ ہے انہوں نے فرمایا کہ نماز بھی ایسی چیز ہے اس طرح زمین تواڑیاں نے انہوں نے کوشش کر دی نہ چوکیاں پابندیاں کر لو حسن مصطفیٰ دی جوانوں میں بر برابر کا آ جائے روٹی بعد کھائی پہلے اللہ جبریل بھی ابو بکر صدیق جس میں تو سب مرتبے تو گرانے کی کوشش کی تھی حیدر نو تیرے فان چاہ پڑے میں چاہا سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ حیدر دا مرتبہ تو سب کی گرانے کیوں اگے تو سب چاہے حیدر دا مرتبہ بنایا رب نے آنکھو تک تو سبحان اللہ سبحان اللہ تو مصطفیٰ دے صحابہ دی صف پہ جیرے پشلیاں صفہ میں چاہے تیرے فان چاہ پہ انہوں نے واسطے لڑ پہ دنیا نار تے جیرے کسی وقت بھی پچھلی سب نہیں دیتے تو بنا سفا بنی کرے گا چپ کر کے بلا دے اللہ تعالیٰ زندگی نہ جی ایک سال لے سکیے کریے کیوں اس واسطے کیسی تے غلاما کا بھی دفاع کرتے ہیں تو جڑے جگر کے ٹکڑے نے کیا بات سبحان اللہ سبحان اللہ دہن زکن بدن اللہ کبھی واہ واہ کیا بات ہے یہ کوئی بوجھ نہیں نہ کسی دنیا نو ڈابا دینے واسطے میں اسی جناب کو چھکے مار رہے ہیں پر نہیں اے جذبے تے محبت دی کر بے شک سبحان اللہ واللہ العظیم جو لفظ میں بول رہا ہوں میں رب تبارک و تعالیٰ کا تو مالا اس میں تکبر نہ ہے مولا پاک اس میں اپنی انانیت نہ ہو مولا پاک اس میں نیت کی صفائی ہو میرے والد کہتے تھے کہ تم نے ایسے بولا کرو بچو کہ کل قیامت کے دن میرا دکھاوا نہ نکلے تم سے بس میں اثر نکلے اور اگر قبول جملہ ایک بھی ہو گیا تمہاری بخشش تو کافی ہو سبحان اللہ کہ جب ان کی پاک کچہری میں پہنچے تو وہ صرف ہنس کے مسکرا کے غلاموں کو ایک دفعہ دیکھ لے بیڑا پارو ایسے بخشے دے ہمارے دل کا علاج کرتے تھے دل کا علاج سبحان اللہ شفا علماء صدور والے کے وہ غلام تھے اور یہ سکھایا بھی انہوں نے اور یہ انانیت سے نہیں کہہ رہے ہمارا خدا جانتا ہے مسجد نازل ہے لیکن یہ حقیقت ہے میں ابتدا سے کوشش کر رہا ہوں کہ قرآن اور سنت میں اگر جاؤں تو صرف احادیث صحیحہ کا میں آپ کے سامنے ذکر کروں یہ بھی بزرگوں کی نصیحت ہے کہ جہاں بعد میں کوئی پرچوڑ کرنے والے موجود ہیں وہاں تو اور بھی احتیاط کرنا کیوں کسی ایک بات میں بھی اہل سنت کو کمزوری نہیں آنی چاہیے سبحان اللہ تو سنیو میں یہ عرض کر رہا ہوں آپ کے سامنے کہ
ان سے محبت کرتا ہے، اللہ بھی اللہ کے رسول کی محبت کرتا ہے، یہ محبوب ہیں اولیاء کے بھی محبوب ہیں، ہم ان سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں، کیوں؟ ان کے لیے حضور کی دعا ہے کیا غالب والا ایک مولوی صاحب ہیں بیچارے بیمار ہیں، آج کیا ان کا حوالہ نہیں دیتا، بیمار ہے نہیں چھیڑی، میں کہ بیمار بھی ہونا سی تو لاہور ہو جانا سی، کینیڈا جا کے ہو رہے ہو، اللہ کے بندے لیکن کسی کے اختیار تو نہیں ہے، کسی بھی ہو جائے، میں بھی گیا تھا تو بیمار ہو گئی تو تکلیف ہو گئی، ٹھنڈ بہت ہوتی ہے وہاں، تو وہ کہتے تھے کہ میں وہ تقریر کرتا ہوں کہ تمہیں پاک کرتی ہے، تمہیں عرفان کیا وہ تقریر کرتا ہے جو پاکوں کی بات کرتا ہے، ہمیں ضرورت ہے کہ ہم پاک ہوں، یہ اپنا اپنا اسلوب ہوتا ہے بندے کا، اس کو کہتے ہیں اسلوب، اسالیب ہوتے ہیں طریقہ بات کرنے، تو اس نے یہ طریقہ ڈھونڈا تھا ہماری ترغیب کے لیے، اے میٹھی میٹھی چوڑیاں، یہ تو باتوں کی بات کرتے ہیں، میں وہ بات کرتا ہوں جو آپ کو بات کر رہا تھا، لوگ کہنا تو بات رب نے کر دیا، ہم کیسے ہوں گے، تو میں نے کہا دور کیوں ڈالنا ہے، حدیث پڑھ کرنے ترمذی نے، حضور فرماتے ہیں میرے ربا میرا مالکہ میرے خالق میرے مالک میرے الہ، علی سے جو پیار کرے نا اس کو بھی تو اپنا محبوب بنا، سبحان اللہ، اگر دور کا نہیں ہے والے مم بالا ہو، جو اس کی بنا رکھے دل میں مالک تو اس کو محبوب بنا لے، تو میں کہ پاک ہون بھی جانا جی تو علی ایڈا پاک ہے جڑا وہ پیار کرے رب وہ بھی پاک کر دے، کوئی بندہ اج کل زیادہ احتیاط کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں جہاں بھی کرے گا وہ پاک کرے گا، میں کہ جی اس دعا نال کرے گا نا، یا اللہ پاک میرے اندر گند نہ رہے، کیوں میں پاکوں کا نام لے پا تے انہاں دی توہین ہوندی ہے، یہ میرے اندر گند ہوے تے کوئی کہے گا نام تو لے نہ تیرا منہ ٹھیک ہے، دل لال طلب کر کے کدی اکھاں چ اتھرو لے آندے نے تے سارا پاک دے نام لینا ہے پلیت نہیں رہ سکتا، نوٹ کر جڑی میں گل کر ہیں تے دنیا چلا دے نام لینا والے بھی سب کچھ کرتے پر کی آتو گے، یہ مصر وچ تو سارے سماج وچ ہوئی نہیں کہ بھر کے لے اندے نام تے اللہ دا نہیں دے تے پکڑے ہر چک پاس تے جاندے نے تے تا نہ انہاں نے یہ جا کے معزز نہ معزز نہ اے نام لینے وچ تے کوڑے ہو دے بندے، ورنہ پاکا دا نام او ہوے جی دلوں لے گا پاک، سبحان اللہ سمجھ گیا نہیں سر، ٹائم نہیں میرے کو زیادہ 40 منٹ ہو گئے، اس واسطے میں تو انہوں نال نال اے وہ گلا کرنا پیا جڑا کرتے بندے یار کیو نال لے کام سچے کہے گی، میں کہ جان دے سو جے تے قائم رہے انا اس گل تے وہ پلیتی نہیں چھڑن چاہیے، پاک کر دے ان کو اللہ نے یہ طاقت دی ہے، کیوں ان کے لیے اس نے دعا کی، اور یہ ترمذی شریف ہے دوستو حدیث کی کتاب، سبحان اللہ، یہ ازبکستان ہے، بخارا بھی ازبکستان ہے، ایشا کور بھی خراسان ہے، سبحان اللہ، واہ واہ سبحان اللہ، نہیں میں اپنے محلے کی نام بھی لکھتا پہ چھپڑے انج نہیں ہوتی گل، جن اللہ تعالیٰ نے تقدم دیتا تقدم ہوتا ہے،
الفضل للمتقدمين. سبحان الله سبحان الله. متقدم دیا کتاب سبنا لکھی حدیث پاک کی ازبکستان میں لکھی بخاری شہر میں لکھی امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل بخاری کا سب سے مایا ناز شاگرد ہے امام ترمذی. یہ حدیث وہ نکل کر غالبا بالا جو میرے علی سے سچی محبت کرنے والے کا تو اس سے محبت کر. سبحان اللہ ویسے بھی آنکھیں اس کی پیاری ہیں لیکن مدینہ دیکھ کے آئی ہیں اور پیاری لگ رہی. سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا بات سبحان اللہ. آئے گا عزیہ مسیح ہوتی ہے انشاءاللہ جائیں گے اللہ اکبر مدینہ جائیں پھر آئے پھر جائیں پھر آئے پھر جائیں پھر نہ آئے. سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ اکبر. یاد آتی ہے مجھے آج مدینہ کی یہ بات زندہ رہنا ہو تو انسان مدینے میں یہ بات آج کر رہا ہوں بڑی جی دشمن کے لیے بھی ہم یہ دعا نہیں کرتے کہ بیمار رہے تکلیف میں رہے نہیں آپ کو توبہ نصیب ہو سب اللہ کو توبہ نصیب ہو. کیا بات الگ بات. ہاں اس لیے کہ سید رہنا تو سید جو ہے وہ یہ نہیں چاہتا کہ سب لوگ جہنم مار دے نا وہ چاہتا ہے کہ بندے اتر رہا اور سیدھے راستے چلے اور جن کے آدم محبت کا حکم رب نے دیا ان کے آدم محبت کرے. کیوں پسند نہیں سیدھے راستے چلو آدم کرو محبت رکھو ان شاء اللہ بیڑے پار ہو سبحان اللہ. لیکن مولوی جی آپ کو یہ سنجین عجیب پار کیسے ہوں گے میں کہا اللہ جب پیار کر لے گا تو خرید رہیں گے پیچھے نہیں والے کس کو کہہ رہے ہیں حضور رب کو والے والے مم والا یا اللہ تو علی سے تو پیار کرتا ہے لیکن میں محبت کی دعا یہ ہے کہ علی سے محبت کرے تو اس سے بھی محبت کر. والے من والا ہوا آدے من آدا ہوا سبحان اللہ اس کا دھیان رکھنا آدے تو بھی اس کو دشمن رکھ جو علی کا دشمن ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو علی سے محبت کرے مالک کا جب یا اللہ تو اس سے محبت کر اور جو علی سے دشمن کرے تو اس سے دشمنی کر. دشمن علی عدو اللہ ہے اللہ جنگ کرنا ہے نا من عادا لی ولیا فقد آزنتو بالحق. یہ بھی بخاری دو مرتبہ ہے دو مرتبہ ٹھیک ہے اللہ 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 آزنتو بالحق جنگ کیا کریں گے رب سے. رب فرماتا ہے تو اس سے دشمنی رکھ تو علی سے دشمنی رکھے اور جو علی سے پیار کرے تو اس سے پیار کر. تو میں نے کہا اندر تم نے آپ پاک ہونا ہے نا تب بھی کہیں اور جانے کی ضرورت نہیں یہ وہ ہستیاں ہیں سب سے اچھا عمل تو یہ ہے. اسی لیے ابو بکر صدیق کو یہ شان میں بیان کر رہا ہوں کہ جب پہلے سب سے وہی تو سب سے پہلے انہوں نے سنانا مواد پھر پر بکر دیے. سبحان اللہ ماشاءاللہ. یہ مانتا ہے کہ سن کے بھی نہ کی ہوگی انہوں نے نماز لگایا نہ بھی سن لی اور مدد نہ رکھتے ہوں گے نہ رکھتے ہوتے تو یہ کہتے صحیح خریف ہے محمد انفی آلے بیتے ہی ان کی شکلوں میں حضور کو دیکھا کرتے ہیں. سبحان اللہ برکو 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 مراقبہ رکھو دھیان رکھو کیوں فی آلے بیتے ہیں حضور کے آلے بیت میں سرکار کا چہرہ نظر آئے اور آپ
ਸਾਬਾ ਪੁੱਛਦੇ ਤੂੰ ਚੁੰਮਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸੁੱਕਦੇ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਸੁੱਕਦੇ ਕਿਉਂ ਫਰਮਾ ਹੋਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹੋਰ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਫੁੱਲ ਕਿਹਾ ਤੇ ਜਿਸ ਦਾ ਫੁੱਲ ਹੋਵੇ ਨਾ ਗੁਲਾਬ ਦਾ ਉਹ ਗੁਲਾਬ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹੈਗੀ ਇਹ ਗੁਲਾਬ ਦੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਫੁੱਲ ਨੇ ਤੇ ਜੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਫੁੱਲ ਨੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਖੁਸ਼ਬੂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਰੌਂਦੀ ਹੈ اب بات ہم ختم کریں گے کیونکہ نماز لیٹ نہیں کریں گے ہم اس کی خادم ہیں نوکر ہیں نوکر ہیں نوکر ہیں نوکر ہیں نوکر ہیں جس کی لیٹ نہ ہو ہونے کے لیے اللہ کے حبیب نے سورج لوٹا دیا تینوں لیٹ نہیں پڑھا ان شاء اللہ انہوں نے نوکران نے بھی لیٹ نہیں پڑھی موقع اللہ پاک ان سیدوں کے درجے بلند کرے آمین سید سید نصب بھی اور سید فکر بھی وہ اللہ کے فضل سے بخشا یہ حدیثیں کبھی پھر آئے نا تو پوری حدیثیں سناؤں گا وہ بھی لیکن آج اتنا ٹائم ہی نہیں سردیوں میں آتا ہے تو ٹائم اتنا ہی لیکن ہمیں حکم ہے دعا کرنا ٹھیک ہے ہمارے مسلمان کے لیے دعا کرنے کے پابند ہیں رسم نہیں ہے ہماری یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ رسم ہے رسم نہیں ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم سبحان الله سبحان الله سبحان الله قرآن کا حکم ہے محمد حسین میر بھی سکندرآباد میں میرا مناظرہ ہوا تھا اس مسئلے پر اور یہی آیت میں نے پڑھ کے سبحان اللہ بڑا صدیق اللہ اکبر یہ آیت بتاتی ہے مسلمانوں کے دل پتھر کے نہیں ہیں روڑ نہیں ہے نرم دل ہیں اس لیے آپ نے سے پہلے مسلمانوں کے لیے دعائے مغفرت کرتے سبحان اللہ بنا نہیں کہتے ہیں اچھا کہتے ہیں جو اپنے سے پہلے گزر کے دونوں مغفرت کرتے ہیں ٹھیک ہے کیونکہ یہ سادہ تھے اللہ تعالیٰ ان کے درجے بلند ان کو اس میں ان کے بیٹے شوق سے رکھتے ہیں اللہ پاک ان کو برکت ہے ان کے بعد جاری ساری فرمائے اور حضرت خادم حسین شاہ صاحب ان کے والد صاحب ان کے والد صاحب جتنے بھی یہ پی رہے ہیں اللہ پاک جو دنیا سے پردے کر گئے صدقہ ودود الزہرا ان کی قبروں کو اللہ نور سے اللہ تعالیٰ نور سے انوار سے منور کر اور جو بھی ان کے چاہنے والے امید حاضر ہوتے ہیں خدمتوں میں حاضر ہوتے ہیں لنگروں میں حاضر ہوتے ہیں سب کے رزق میں یا اللہ برکت پریشانیاں دور فرما مشکلیں آسان فرما ظاہری باطنی بیماریاں دور کر اور جو ہمارے دوست آئے دور دراز سے بھی قریب سے بھی آئے گاڑیوں پر بھی آئے یا اللہ پاک ان کو دین دنیا کی برکت آمین ان کو اور جو ہمارے بات نہیں ہے لیکن محفل میں آئے ہیں یہ حضور کی محفل ہے یا اللہ خالی کسی کو نظر سب با مراد ہوں یہ پھول باو شریف جو ہے اللہ پاک ہر گھر میں رحمت ہے برکتیں بیماریاں نکل جائیں بے روزگاری نکل جائے یا اللہ ان کے لیے آسانیاں فرما ان کے گھر آباد فرما ان کے دل آباد فرما یا اللہ با سب کو برکت با مراد الہی بحق بنی فاطمہ اور قول ایمان گنم حاطمہ اگر دعوت امرت کو نہیں بھر قبول منو دستو زمانے آل رسول اور میرا دل کر جائے پاکستان کے لیے ان کے عزیز کے لیے عرب اسلام کے لیے خاص کر میرے کشمیر بھائیوں کے لیے اللہ باپ کشمیر کے مسلمانوں کی اللہ تعالیٰ ان کی تکلیفیں دور کرے ان کو آزادی نصیب کرے میرے فلسطینی بھائیوں کے لیے دعا کرو یا اللہ پاک فلسطینی بھائی بہنیں ہماری مائیں یا اللہ پاک ان کے دکھ درد دور کرو آمین ان کو آزادی نصیب ہو قبلہ اول آزادی نصیب ہو فلسطینی کو مسلمانوں کو آزادی نصیب ہو تکلیف میں مسلمان ہے کہ انسان میں تکلیف ہے ہمارے ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں یا اللہ پاک ان کو حضور کا کلمہ پڑھنے کی توفیق دے اور ان کے لیے بھی رحمت ہے جو وہ بھی
بھی نظام رحمت کو تسلیم کر یا اللہ پاک ان پر کرم کر دے، تیرے محبوب رحمت اللہ العالمین تو سب کو ان کی خیرات سے جو علماء آپ کے قاری صاحب کے لیے دعاؤں ان کے پیچھے نماز پڑھی، یہیں سے آپ دیکھ لیا کرو کہ ہم سید اس طرح کے نہیں ہیں آپ کے قاری، میں نے کہا